अजीज दोस्तों नमस्कार। अजीज दोस्तों, अब्राहमिक रिलीजन में 1,24,000 पैगंबर आए हैं। ये मैं नहीं कह रहा, कुरान कहता है 1,24,000 पैगंबर आए हैं। हालांकि कुरान में इनका खाली 29-30 का नाम है, बाइबल में शायद 40-50 का नाम है। तो अब लोग अक्सर मुझसे पूछते हैं कि इतने पैगंबर क्यों आए और क्या, तो वो सब चीज़ें तो एक अलग ही बहस है। लेकिन मैं फिर भी आपको सिर्फ इतना बता दूं कि 1,24,000 पैगंबर यरूशलेम से लेके मक्का के बीच के इलाके में आए हैं। सारे इसी इलाके में आए। बाकी दुनिया को पैगंबर की ज़रूरत नहीं थी। कोई अमेरिका में नहीं आया, ऑस्ट्रेलिया में नहीं आया, इंडिया में नहीं आया। जब मौलवी को ये बात पूछो तो मौलवी कहता है कि कोई भरोसा नहीं, राम भी कोई पैगंबर हो। तो भाई साहब, राम जी का पीरियड है ना, इब्राहिमिक रिलीजन को तो 5,000 साल हुए हैं। राम जी का पीरियड तो इससे बहुत पहले का है। एनीवे, कैसे आते हैं पैगंबर, ये मैं आपको, आज नया एक पैगंबर आया है इधर दुनिया में। एक पैगंबर था नूह, जिसको इंग्लिश में बाइबल में नोहा कहते हैं। नूह शायद तीसरा पैगंबर था इस्लाम का। आदम था, फिर शीश था और फिर नूह था। नूह ने अपने फॉलोअर्स को ये बताया कि अल्लाह तुम्हारी गुनाहों से बहुत नाराज़ है, तो अल्लाह दुनिया को ख़त्म कर रहा है और दुनिया में सिर्फ वो लोग बचेंगे जो मैं कश्ती बना रहा हूँ, नाव, जो उसमें आएंगे वही बचेंगे, बाकी पूरी दुनिया फना हो जाएगी। तो लोगों ने मजाक उड़ाया, इसने कश्ती बनाई, बहुत बड़ी कश्ती। फिर अल्लाह ने हुक्म दिया कि इस कश्ती में दुनिया के हर जानवर का एक एक जोड़ा रखो, हर सब्जी फूल पौधा एक एक रखो, और अपनी फैमिली और अपने जो जो फॉलोअर्स मान जाते हैं उनको लेके आओ। तो ये इस तरह हुआ और फिर तूफ़ान आया, पूरी दुनिया ख़त्म हो गई और खाली ये कश्ती बची। फिर तूफ़ान ख़त्म हुआ, सब मर गए। तो कश्ती में जो बचा था वो, उससे ये फिर दुनिया फैली है। और फिर उसकी साइंटिफिक वो मुल्ला देता है कि नूह के 3 बेटे थे, हाम, साम और एक और था। तो जो आर्यन हैं वो शायद हाम की नस्ल से थे, साम हैं उनसे गोरे या पता नहीं, मतलब इनके नस्लें, और ये साइंटिफिक सारी थ्योरियां दे रहे हैं। लंबी कहानी है कि क्या मैं बोलूं। खैर, अभी घाना में, अफ्रीका का कंट्री घाना है, वहाँ पे एक आदमी है, उसका नाम है एबो नोहा, यानी एबो नू। उसने ऐलान किया कि मैं प्रॉफिट हूँ, मैं अल्लाह का नबी हूँ, और अब अल्लाह तुम लोगों के गुनाहों से बहुत नाराज़ है। तो अल्लाह दुनिया में 25 दिसंबर 2025 को एक ऐसा तूफ़ान ला रहा है जिससे पूरी दुनिया फना हो जाएगी। और मुझे अल्लाह ने हुक्म दिया है कि 8 कश्तियाँ बनाओ, और जो भी इन 8 कश्तियों में सवार होगा सिर्फ वो बचेगा। तो घाना के लोग तो पागल हो गए। अब उसने कहा मुझे कश्तियाँ बनाने के लिए पैसा चाहिए। तो लोगों ने अपनी ज़मीन जायदाद जेवरात सब कुछ बेच के इसको खूब पैसा दिया और इसने कश्तियाँ बनानी शुरू की। 23 दिसंबर को इसने ऐलान किया कि अल्लाह तुम लोगों की बलिदान से खुश हो गया है और अल्लाह ने पोस्टपोन कर दिया है 25 दिसंबर को दुनिया तबाह करने का प्लान। इसलिए मैं तुम लोगों को मुबारकबाद देता हूं कि अब दुनिया तबाह नहीं होगी, पोस्टपोन हो गया है प्रोग्राम, और अब तुम लोगों के बलिदान से अल्लाह भी खुश हुआ है और अल्लाह का नबी पैगंबर मैं भी खुश हूँ। अजीज दोस्तों, फिर उसी दिन इसने $89,000 की मर्सिडीज गाड़ी खरीदी। अजीज दोस्तों, इस तरह आते हैं नबी। एक आया इब्राहिम, उस वक्त एक बादशाह था नमरूद। इब्राहिम साहब की कोई
ویلیو تھی نہیں. اس نے کہا میں اللہ کا نبی بن جاتا ہوں, اور نمرود کے سامنے کھڑا ہو کے کہ میں اللہ کا نبی ہوں. فالوورز آ گئے. پھر اس کا بیٹا, ایک بیٹا تھا اسحاق جو کہ سارا اس کی بیوی سے پیدا ہوا, اور ایک بیٹا اسماعیل جو اس کی لونڈی جو تھی غلام نوکرانی ہاجرہ, اس سے پیدا ہوا اسماعیل. دونوں نبی بن گئے. دونوں بیویوں کی بنی نہیں, مطلب ایک بیوی تھی ایک لونڈی تھی. تو بیوی سارا نے جھگڑا کیا کہ اس کو روانہ کرو. تو یہ ہاجرہ کو اور اس کے بیٹے اسماعیل کو لے کے بیت الحم جو آج اسرائیل کا حصہ ہے, بیت الحم سے اونٹ پہ بٹھا کے مکہ لے کے آئے. مکہ میں اس وقت کچھ نہیں تھا. تو یہ وہاں پہ ایک پہاڑی پہ صفا کی پہاڑی کے پاس ان دونوں ماں بیٹے کو چھوڑ کے چلے گئے. اب پانی نہیں, ریگستان. یہ کہانی ہم نے قرآن میں اور حدیثوں میں سنی ہے. تو ہاجرہ صفا کی پہاڑی پہ چڑھتی تھی, دیکھتی تھی چاروں طرف پانی نہیں نظر آتا تھا, پھر بھاگ کے آگے جاتی تھی, وہاں ایک اور پہاڑی تھی مروا پہ چڑھتی تھی, پھر پانی ڈھونڈتی تھی. تو جو بچہ تھا اسماعیل وہ زمین پہ لیٹا ہوا تھا, تو وہ زمین پہ پاؤں رگڑ رہا تھا, تو اللہ نے وہاں سے پانی نکال دیا. اور وہ زمزم کا پانی جو جیسے بھارت میں گنگا جل ہوتا ہے, ایسے مسلمانوں کا زمزم کا پانی, وہ آج تک پانی بہہ رہا ہے وہاں سے. تو وہ کہانی ہم نے سنی تھی. اسماعیل کی نسل سے آئے محمد, اور اسحاق جو کہ ان کا بیوی کا بیٹا تھا, اسحاق کی نسل سے آئے یہودی, موسیٰ, سلیمان, داؤد. اسحاق کا بیٹا تھا یعقوب, یعقوب کا بیٹا تھا یوسف, اس طرح. اور اسی نسل میں جیسس بھی آئے جو کہ کرسچینٹی کا وہ ذریعہ بنے. اور پروفٹ آتے رہے, کہانیاں چلتی رہیں. محمد بھائی آئے تو محمد صاحب نے کہا کہ کہانی دکان بند, میں آخری ہوں. محمد بھائی نے دکان ہی بند کر دی کہ اب میں آخری ہوں, میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا, جو آئے گا اس کو اڑا دو. محمد کے گزرنے کے بعد عرب میں کئی نبی پیدا ہو گئے. ابو بکر نے فوجیں بھیج کے سب کو مار دیا. تو اس طرح پروفٹ آتے تھے. اسلام ایک دکان ہے اور کچھ بھی نہیں ہے. مذہب ایک دھندا ہے. قرآن میں جہاد 41 بار آیا ہے, جہاد کا ذکر, اور جہاد کرنے کا حکم ہے. یہ مسلمانوں کو رائٹ دیتا ہے قرآن کہ آپ کافروں کے خلاف جو کہ اسلام کو نہیں مانتے ان کے خلاف جہاد کر سکتے ہیں. اس کو آج ایکسپلائٹ کرتے ہیں مولوی, جیسے کہ یہ آپ کے سماج وادی پارٹی کے ممبر آف پارلیمنٹ محب اللہ ندوی جہاد کے لیے بھڑکا رہے ہیں بھارت کی پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کے. یہ چیزیں بھارت کو سمجھنی ہوں گی. عزیز دوستوں, کہانیاں بہت ہیں. اسلام کا ایکسپینشن جہاد پہ ہوا ہے. عرب میں کوئی انڈسٹری نہیں تھی, کوئی کھیتی نہیں ہوتی تھی, چھوٹی موٹی چیزیں اگتی تھیں, کھجور تھی, کدو تھا, اس طرح 2-4 چیزیں اگتی تھیں. محمد نے ان کو نئی انڈسٹری دی جہاد کی. گھوڑے پہ بیٹھو, تلوار اٹھاؤ اور فتح کرو. جس شہر کو فتح کرو گے اس کا سارا سامان تمہارا, اس کے سارے لوگ تمہارے غلام. اس سے بڑا انسینٹیو کیا ہوگا؟ اس سے بڑا انسینٹیو کیا ہوگا؟
تو یہ انسینٹیو ایسا تھا کہ جتنے فارغ لوگ تھے جاتے تھے، لوٹ مار کرتے تھے. مدینہ جانے کے بعد پہلا جہاد جو کیا گیا وہ بدر کی جنگ تھی. مسلمان کہتے ہیں کہ مکہ کے کافر حملہ کرنے آئے تھے مدینہ کے اوپر، جبکہ نیوٹرل ہسٹورینز بتاتے ہیں کہ سیریا ایک بہت ڈیولپڈ ایریا تھا. تو مکہ کے تاجر جاتے تھے یہاں سے چھوٹی موٹی پروڈکٹس جو ہوتی تھیں وہ لے کے سیریا وہاں پہ بیچتے تھے اور سیریا سے پروڈکٹس لے کے آتے تھے. تو یہ ایک تاجروں کا لشکر، تاجروں کا قافلہ تھا جو سیریا سے واپس آ رہا تھا. تو اس کو مدینہ کے جہادیوں نے لوٹ لیا. اس کے بعد مکہ میں جب یہ خبر پہنچی تو مکہ کے لوگ آئے حملہ کرنے. تو احد کی جنگ ہوئی. احد کی جنگ میں انسینٹیو صاف تھا، جو ملے گا وہ تمہارا غلام، جو سامان ملے گا وہ تمہاری ملکیت. تو وہاں سے اگر ایک مثال ہے کہ 1000 آدمیوں کا لشکر آیا تو 1000 گھوڑے ہوں گے نا یا اونٹ ہوں گے، 1000 تلواریں ہوں گی، ڈھالیں ہوں گی، تیر ہوں گے، کمانیں ہوں گی، پھر کھانے پینے کا سامان ہوگا. تو اس طرح اسلام پھیلایا گیا. بنو امیہ آیا، 4 خلیفہ تھے، ابو بکر، عمر، عثمان اور علی. اس کے بعد معاویہ آئے. معاویہ کو یہ لوگ مسلمان نہیں مانتے، وہ خلیفہ نہیں مانتے تھے، لیکن بہرحال وہ مسلم امپائر کا مالک تھا، خلیفہ تھا. اس کے دور سے بنو امید امپائر کی خلافت شروع ہوتی ہے. تو بنو امیہ کا جو خلیفہ تھا نا، مالک شاید، تو عبد المالک، تو ولید پہلے ایک خلیفہ تھا، وہ مر رہا تھا. تو سلیمان بن عبد المالک ہے نا، وہ پھر خلیفہ بنا. تو ولید جب خلیفہ تھا نا تو اس نے اپنے کمانڈر حجاج بن یوسف کو کہا کہ اب نئی دنیایں فتح کرو. تو اس کے 3 کمانڈرز تھے. ایک تھا محمد بن قاسم، 16 سال کا، وہ شاید حجاج بن یوسف کا داماد تھا. اس کی لشکر دیکھ کے اس کو بولا کہ یار ہندوستان دنیا کی سونے کی چڑیا ہے، جاؤ سندھ سب سے پہلے پڑتا ہے، سندھ پہ فتح کرو، حملہ کرو. تو بہانہ بنایا گیا کہ سندھ میں کچھ مسلمان بچیاں سندھ کے راجہ طاہر نے گرفتار کر لی ہیں. اس کی فریاد آئی ہے کہ مجھے بچاؤ، حجاج بن یوسف تمہیں لشکر بھیج رہا ہوں. جبکہ اس وقت حجاج بن یوسف کے اپنے حرم میں 5000 لونڈیاں غلام تھیں، اور ان لوگوں کا اصول تھا کہ ان کی لونڈیاں صرف ان کے استعمال میں رہتی تھیں اور وہیں مر جاتی تھیں، وہیں ان کا سارا کچھ ہوتا تھا. اور یہ ایک مسلمان کی فریاد پہ اس نے لشکر بھیجا تھا. کہانی یہ تھی کہ علی کے بیٹے حسین نے کربلا میں جنگ کی تھی معاویہ کے بیٹے یزید کے ساتھ، ہار گئے تھے. تو جو کچھ بچے تھے شیعہ علی کے ماننے والے، جو کہ خلیفہ نہیں مانتے تھے اس کو، یہ بھاگ کے راجہ داہر کے پاس آئے تھے، اور راجہ داہر نے ان کو پناہ دی تھی کہ سناتنیوں کا یہ اصول ہوتا تھا کہ جو آپ کی شرن میں آ گیا اس کے لیے جان بھی دے دیں گے. تو محمد بن قاسم نے آ کے راجہ داہر کو کہا کہ تم ہمیں یہ ہمارے جو مجرم ہیں، باغی ہیں، ان کو ہمارے حوالے کر دو. راجہ داہر نے کہا کہ میرا دھرم اس کی اجازت نہیں دیتا، اور میں تو جو میری شرن میں آ گیا اس کی حفاظت کروں گا. تو پھر سندھ پہ حملہ کیا محمد بن قاسم نے. ایک تھا طارق بن زیاد. طارق بن زیاد کو حجاج بن یوسف نے کہا کہ تم یہاں سے جاؤ موروکو، اور موروکو کے سامنے ایک ڈیولپ ورلڈ ہے اسپین، اس پہ حملہ کرو. اس وقت اسپین کا مسئلہ یہ تھا کہ جیسے بھارت میں چھوٹے چھوٹے راجیہ بٹے ہوئے تھے اور آپس میں ایک دوسرے سے لڑتے رہتے تھے، ویسے اسپین کا بھی حال تھا
छोटी छोटी सल्तनतें स्पेन में बनी हुई थी। तो उन छोटी छोटी सल्तनतों को आपस में लड़ने का फ़ायदा उठाया तारिक बिन ज़ियाद ने, और उसने स्पेन में पहले गरनाता पे शहर था, एक बहुत बड़ा शहर था गरनाता, फिर कुर्तोबा, इस तरह करके ज़्यादातर स्पेन पे कब्जा कर लिया। और तीसरा था उतैबा बिन मुस्लिम। उतैबा बिन मुस्लिम को सेंट्रल एशिया की तरफ भेजा। अब आप नक्शा देखें कि उस वक्त मुस्लिम एम्पायर है ना, वो मदीना से कैपिटल को कूफा में लेके आए थे सीरिया में। तो आप नक्शा देखें तो सीरिया के लेफ्ट पे आप चले जाएं तो यूरोप आ जाता है, वहाँ पे एक लश्कर गया। राइट पे इंडिया आ जाता है, वहाँ पे एक लश्कर। और नॉर्थ पे आपके सेंट्रल एशिया, तो वहाँ पे कुतैबा बिन मुस्लिम गया। तो ये आप देखें कि यूरोप में तो 800 साल तक वहाँ पे हुकूमत रही है। एक वक्त आया था कि फ्रांस और इटली के काफ़ी इलाके कब्जा कर लिया था। सिसिली है जो इटली का जजीरा, उसका कैपिटल मार्शल्ला है, मार्शल्ला। और मार्शल्ला माशाअल्लाह से बना है, और वहाँ पे मसाले और अरब जैतून और इस टाइप की चीज़ें ज़्यादा मिलती हैं। तो वहाँ पे भी मुसलमान पहुँच गए थे, लेकिन फिर यूरोपियंस को गैरत आई, और जब अलायंस हुआ, मलिका इजाबेल जो थी, जिसने स्पेन में काफ़ी वापस इलाके ले लिए थे, और उसमें छोटे छोटे राज्य नहीं पूरे मिल गए थे, एक बड़ी सल्तनत बन गई। और फिर इसकी शादी हुई शायद फ्रांस के बादशाह के साथ या ऐसा ही कुछ था। तो वो दो लश्कर मिल के उन्होंने फिर मुसलमानों का सफाया किया स्पेन से। तो आज यूरोप में ठीक है, आज नए माइग्रेंट्स मुसलमान हैं, लेकिन अब वो पुराने मुसलमान आपको सिर्फ बोस्निया अल्बानिया साइड पे थोड़े बहुत मिलेंगे, जो पुराने मुसलमान हैं जो बनु उमैया के दौर में। और फिर बाद में ऑटोमन अम्पायर जब तुर्की में थी तो उसने ईस्टर्न यूरोप पे काफ़ी हमले किए थे, तो वो मुसलमान रह गए। इस तरह इंडिया में आज आपको, मतलब यूनाइटेड इंडिया, अगर आप अखंड भारत की बात करें तो आज आपको 60-70 करोड़ मुसलमान हैं इधर, लेकिन स्टिल 100 करोड़ से ज़्यादा हिंदू हैं। तो ये सनातन की सच्चाई थी, जिसकी वजह से यहाँ पे इस्लाम पंजे नहीं गाड़ सका। अजीज़ दोस्तों, डिटेल मेरे पास इसमें भी बहुत है, लेकिन मेरा ख्याल है कि यहाँ तक काफ़ी है। एंड पे मैं पंडित सतीश शर्मा जी की एक वीडियो लगा रहा हूँ। अभी ब्रिटिश ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में एक डिबेट की बात हुई थी, मैंने आपको बताया भी था 2-3 हफ्ते पहले। उसमें पंडित सतीश शर्मा भी इनवाइटेड थे, लेकिन उन्होंने फिर किसी वजह से उनकी स्पीच ना हो सकी, तो उन्होंने फिर रिकॉर्ड करा के ये आपके सामने मैं रख रहा हूँ उनकी स्पीच, जिसमें वो बताएंगे कि क्या असल चीज़ें हैं। थैंक यू वेरी मच अजीज दोस्तों फॉर ऑल योर सपोर्ट। काइंडली कीप सपोर्टिंग।